يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. ومن لم يستطيع، ومن اور جو، لم نہیں، يستطيع طاقت رکھتا، استطاعت رکھتا، منكم تم میں سے، طولا، طول کے معنی مالی طاقت، مالی قدرت کی، این کی حل محصنات، این کی حا کہ وہ نکاح کرے، المحصنات المؤمنات، آزاد مومن عورتوں سے، المحصنات یعنی آزاد، المؤمنات مومن، آزاد مومن عورتوں سے، فمما ملكت ايمانكم، تو پھر شادی کا نکاح کرے کس سے؟ مما ملکت، جو ملکیت ہو، ایمانکم، تمہارے دائیں ہاتھوں کی، یعنی تمہاری لونڈیاں، جو لونڈیاں ہیں ان سے شادی نکاح کر سکتا ہے، من فتیاتکم المؤمنات، لیکن کون سی لونڈیاں؟ فتیات، لونڈیاں، المؤمنات، مومن، جو تمہاری مومن لونڈیاں ہیں ان سے. واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے تمہارے ایمان کو. بعضکم من بعض، تم سبھی ایک دوسرے میں سے ہو، یعنی تم سبھی ایک جیسے ہو. فن کی ہو ہننا، پس نکاح کرو تم ان سے، بے اذن اہل ہننا، ان کے اہل کے، یعنی ان کے آقاؤں کے اجازت سے. اہل کے معنی ویسے تو گھر والے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر اہل سے مراد ہے ان کے آقا، ان کے آقاؤں کی اجازت سے. پاتو ہن اجور ہن، اور دو ان کو ان کے حق مہر، بالمعروف، عرف کے مطابق، دستور کے مطابق، محصنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان، محصنات تاکہ وہ محصن نکاح میں ہو جائیں، شادی میں، یعنی شادی شدہ، یعنی کون سے نکاح کرتے ہوئے، نکاح میں آنے کے آتے ہوئے، غیر مسافحات، نہ کہ بدکاری زنا کرتے ہوئے، ولا متخذات اخدان، اور نہ متخذات بناتے ہوئے، پکڑتے ہوئے، اخدان کے معنی چھپے یار یا خفیہ دوست. فَإِذَا أُحْصِنَّ، فَإِذَا، پس جب، أُحْصِنَّ، وہ شادی شدہ ہو جائیں، أُحْصِنَّ، شادی شدہ ہو جائیں، فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، فَإِنْ أَتَيْنَ، پس اگر وہ آتی ہیں، بِفَاحِشَةٍ، کی بے، کسی بے حیائی کو، بدکاری کرتی ہیں شادی شدہ ہونے کے بعد بھی، فَعَلَيْهِنَّ، پس ان پر ہے، نِصْفُ، آدھا، مَا، جو، عَلَى الْمُحْصَنَاتِ، آزاد عورتوں پر ہے، مِنَ الْعَذَابِ، عذاب یعنی سزا، جو آزاد عورتوں کی سزا ہے، ان سے آدھی سزا ان لونڈیوں پر ہوگی. ذالک لمن خشی لعنۃ منکم، ذالک، یہ اس کے لیے ہے، یعنی یہ حکم اس کے لیے ہے، جو، لمن خشی، جو، جس کو ڈر ہو، کس چیز کا؟ لعنۃ، مشقت کا، منکم، تم میں سے، جس کو اپنے اوپر مشقت کا ڈر ہو، مشقت کے معنی کسی گناہ میں، کسی یعنی غلط کام میں پڑ جانے کا جس کو ڈر ہو، اس کے لیے اس کو اس چیز کی اجازت دی جا رہی ہے. وان تصبروا، اور یہ کہ تم صبر کر لو، خیر لکم، تمہارے لیے بہتر ہے. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ خوب بخشنے والا، بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. سورۃ النساء کی آیت نمبر 25 کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے. فرماتا اللہ تعالیٰ، ومن لم يستطع منکم طولا ان ينکح المحصنات، سابقہ آیات میں جب اللہ تعالیٰ نے رشتوں کا ذکر کیا جو حرام کیے ہیں، اور اس کے بعد فرمایا کہ ان حرام رشتوں کے علاوہ باقی جتنی بھی دنیا کی عورتیں ہیں وہ تمہارے لیے حلال ہیں، اس کے بعد اب مزید بیان فرمایا کہ اگر آدمی کسی حلال، یعنی کہ آزاد اور مسلمان عورت سے شادی نہیں کر سکتا، کسی خاندانی آزاد مسلمان عورت سے شادی، نکاح نہیں کر سکتا، نکاح نہ کرنے کا معنی کہ اس کے پاس اتنی وسعت، طاقت نہیں مالی طور پر، جس طرح کہ یہاں فرمایا، ومن لم يستطع منکم طولا،
جو تم میں سے استطاعت طاقت نہ رکھتا ہو، طول کے معنی مالی استطاعت یعنی مالی طور پر، تو جس کے پاس مالی طور پر کشادگی نہ ہو، مالی طور پر اس کی طاقت نہ ہو، کس چیز کی؟ عین کہ حل محصنات المؤمنات، کہ وہ مومن آزاد عورتوں سے، مومن خاندانی عورتوں سے نکاح کر سکے، جس کے پاس اس بات کی طاقت نہ ہو کہ کسی مومن آزاد عورت سے نکاح شادی کر سکے، تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اس چیز کا حکم دیا کہ اگر کوئی آدمی کسی آزاد مومن عورت سے شادی نکاح نہیں کر سکتا، نکاح نہ کرنے کا معنی کہ اس کے پاس اتنی قوت طاقت استطاعت نہیں ہے کہ وہ اس سے نکاح کر سکے، کیونکہ عام طور پر آزاد عورت کا حق مہر زیادہ ہوتا ہے، تو پھر کیا ہے؟ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، تو پھر اللہ نے فرمایا کہ پھر تم کو اجازت ہے کہ تم جو تمہارے دائیں ہاتھ کی ملکیت یعنی لونڈیاں ہیں ان سے نکاح کر سکتے ہو، پھر تم لونڈی سے نکاح کر سکتے ہو، کو اگر کسی کے پاس مالی طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی آزاد عورت سے نکاح کرے، اس کو حق مہر دے کر، اس کو حق مہر دینے کی اتنی یعنی اس کا حق مہر دینے کی طاقت نہیں ہے جو آزاد عورت کو ہوتا ہے، تو پھر جو ہے وہ کسی لونڈی سے نکاح کر سکتا ہے۔ اب لونڈی سے نکاح کا معنی کیا ہوگا؟ کہ وہ لونڈی کسی کی ہے، اس کا کوئی آقا ہے، اس کا کوئی مالک ہے، تو مالک اس لونڈی سے اپنے کام کاج کی ان چیزوں کی خدمت لے گا، لیکن ازدواجی تعلقات جو ہیں وہ اس کے ساتھ قائم نہیں رکھ سکے گا۔ جب اس نے کسی سے نکاح کر دیا، کسی آدمی سے نکاح کر دیا، تو پھر وہ اس لونڈی کے ساتھ، اگرچہ اس کو آقا کو اس کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کرنے کی اجازت ہے جس طرح ہم صاحب کا آیت میں پڑھا ہے، لیکن جب اس نے کسی کے ساتھ اس کا نکاح کر دیا تو پھر اس سے خدمت لے گا کام کاج میں ان چیزوں میں، لیکن اس سے یہ تعلقات قائم نہیں کر سکے گا۔ تو یہ ہے، تو اس کو یعنی کہ یعنی اس کا کسی یعنی کوئی شخص جو ہے اس لونڈی سے نکاح کر لے، وہ ملکیت اسی آقا کی ملکیت میں رہے گی، لیکن صرف اس کے ساتھ اس کا نکاح کیا تعلق ہوگا، اس سے بڑھ کر نہیں ہوگا۔ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، پس جو تمہاری ملکیت ہوں دائیں ہاتھوں کی یعنی تمہاری لونڈیاں ہیں، مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، لیکن کون سی لونڈیاں؟ جو مومن لونڈیاں ہیں، جس صرف مومن لونڈیوں سے ہی اجازت ہے نکاح کرنے کی، یہاں پر اہل کتاب کی عیسائی یہودی لونڈی سے بھی نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے، اگر چاہو نے کہا پڑھا پہلے کہ اگر کوئی عیسائی یہودی اور آزاد عورت ہے تو اس سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اگر کوئی عیسائی یہودی آزاد عورت ہے تو اس سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اللہ نے ان کو حلال کیا ہمارے لیے، لیکن لونڈیوں میں سے صرف جو مومن مسلمان لونڈی ہے اسی کو اسی کی اجازت دی ہے، اس کا معنی کہ جو باقی مسلمان لونڈیاں نہیں ہیں، چاہے وہ اہل کتاب میں سے ہیں یا کوئی اور مشرکین میں سے ہیں، تو جب تک وہ لونڈی مسلمان نہیں ہوتی اس وقت تک اس کا نکاح جو ہے وہ کسی سے نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اللہ نے یہاں پر شرط رکھی ہے من فتیات، اور فتیات کا لفظ جو ہے اس کا مفرد جو ہے فتات ہے، فتات فتات کے معنی نوجوان یا نو عمر، بعض اوقات یہ لفظ جو ہے وہ صرف لونڈی کے نہیں بلکہ اکثر اوقات یہ لفظ جو ہے وہ نو عمر بچی کے لیے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، فتات کا لفظ، تو وہ آزاد بچی کو جو ہوتی ہے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات فتیات کا لفظ جو ہے وہ لونڈیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو جو تمہاری آزاد اپنے مسلمان لونڈیاں ہیں تم ان سے نکاح کر سکتے ہو۔ واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے تمہارے ایمان کو۔ جب ایمان کی بات آئی کہ مسلمان لونڈی ہونے کی شرط رکھی اللہ نے، اب وہ لونڈی کہاں تک مسلمان ہے یا نہیں ہے، اس کے دل میں ایمان کہاں تک ہے، اس چیز کا اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اس کا یہ معاملہ میرے اوپر چھوڑو، میں جانتا ہوں کہ کون کتنا ایمان میں ہے، چاہے وہ کوئی آزاد ہو یا غلام ہو، مرد ہو یا عورت ہو، کوئی بھی کیوں نہیں، اس کے ایمان کا حال کیا ہے، اس کا ایمان کتنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم بہتر جانتا ہے تمہارے ایمان کو، کیونکہ بعض اوقات کیا کہا جا سکتا ہے، کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ لونڈی صرف اس لیے مسلمان ہوئی ہے کہ تاکہ نکاح کر سکے، سمجھے نا، تاکہ نکاح کر سکے، تو اس طرح کے بعض اوقات حجتیں لوگ پیش کرتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں بھائی یہ وہ چیزیں ہیں ایمان کی جو اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑنا چاہیے، اور سر بات صرف لونڈی کی نہیں ہے، بات ہر شخص کی، کوئی بھی شخص جو مسلمان کہلاتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے اور ظاہراً اسلام کے اعمال کو پورا کر رہا ہے، کہ جن اعمال کے بغیر اس کا مسلمان رہنا ممکن نہیں ہے، یعنی نماز پڑھ رہا ہے پابندی کے ساتھ، کوئی شرک نہیں کر رہا، اسلام کے خلاف کوئی سازشیں کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں،
کہ جس وجہ سے وہ دین سے خارج ہو جائے، تو ہم اس کو مسلمان سمجھیں گے، مسلمان قرار دیں گے اور اس کے ساتھ مسلمانوں والا معاملہ کریں گے، باقی اس کا معاملہ دل کا کیسا ہے، اس کا ایمان کیسا ہے، اس کو اللہ پر چھوڑیں گے۔ اس لیے کسی کے دل کو ٹٹولنا اور کسی کے اوپر اٹیک کرنا کہ بھی یہ دل سے ایسا ہے ویسا ہے، اس چیز کی ہم کو اجازت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کیا فرماتا ہے، واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے تمہارے ایمان کو۔ اور یہی ہے جو اہل سنت کا صحیح منہج ہے کہ ہم لوگوں کے ظاہر کو دیکھ کر ان کے ساتھ معاملہ کریں گے، ان کے باطن میں کیا ہے، ان کے دل کے معاملات ہم اللہ پر چھوڑیں گے، ان کو ہم ٹٹولیں گے نہیں۔ بعضکم من بعض، تم سبھی ایک دوسرے میں سے ہو۔ یہ کیوں فرمایا؟ کہ جب اللہ نے لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت دی، اب کوئی شک نہیں کہ لونڈی آزاد عورت کی نسبت اپنے مرتبہ مقام کے لحاظ سے، لوگوں کے ہاں جو سٹیٹس ہے اس کے لحاظ سے بہت نیچے ہے، بہت وہ گری ہوئی چیز سمجھی جاتی ہے کہ لونڈی ہے، اور ہے بھی کسی کی ملکیت میں۔ ایک تو ہے کہ انسان کے اپنی ملکیت میں ہو، ہاں انسان کے اپنی ملکیت میں لونڈی ہے، اس سے ہم بستری کرنا، لونڈی حالت کے لونڈی ہونے کی حالت میں اس کو بغیر آزاد کیے، بغیر اس سے شادی نکاح کیے، اس میں تو ایک یعنی کہ انسان کے لیے فخر کی چیز ہے کہ اس کے پاس لونڈیاں ہیں، کہ مالک ہے لونڈیوں کا، آقا ہے۔ لیکن یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ کسی کی لونڈی سے نکاح کریں، کہ وہ کسی کی ملکیت میں رہے، یعنی وہ خود آزاد نہیں، کسی کی ملکیت میں ہے، آپ کا اس کے اوپر کوئی اختیار نہیں سوائے صرف ازدواجی تعلقات قائم کرنے کے۔ اور صرف بات یہیں تک نہیں ہے، بات آگے بھی ہے، وہ کیا ہے کہ اس لونڈی سے جو بچے پیدا ہوں گے، اس لونڈی سے جو بچے پیدا ہوں گے وہ بچے کس کے ہوں گے؟ ہوں گے تو اس کے خاوند کے، جس لونڈی کا جو خاوند جیسے نے اس سے نکاح کیا ہے، لیکن وہ بچے بھی اس لونڈی جو لونڈی کا جو آقا ہے، اس آقا کے غلام، ان کے غلام ہوں گے، لونڈی کے بچے بھی اس آقا کے غلام ہوں گے۔ تو بچے جو ہے اس کے آزاد پیدا نہیں ہوں گے، اس کے بچے غلام پیدا ہوں گے۔ غلام کس کے ہوں گے؟ لونڈی کا جو آقا ہے اس کے۔ اب یہ چیز اگر دیکھی جائے تو بہت بڑی چیز ہے، کہ پہلی بات تو آپ کا اس عورت، اس لونڈی کے اوپر کوئی اختیار نہیں سوائے ازدواجی تعلقات قائم کرنے کے، اور اگر بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو آپ اس بچے کے باپ ہونے کے باوجود بھی وہ بچہ آپ کا نہیں ہوگا، بلکہ بچہ جو ہے لونڈی کے مالک جو ہے اس کا جو آقا ہے اس کی ملکیت میں رہے گا۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا چیز ہے کہ آپ کے بچے غلام پیدا ہوں؟ تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں اس چیز کو بہت معیوب کیا قرار دیتے تھے کہ لونڈی سے نکاح کرنا، لیکن اللہ نے جب اس کی اجازت دی تو یہ بھی فرما دیا کہ تم سبھی ایک دوسرے میں سے ہو۔ ایک دوسرے میں سے ہونے کا معنی کہ انسان ہونے کے حوالے سے پہلی چیز، اور دوسری چیز جب وہ لونڈی مسلمان ہوگی تو اسلام کے اس تعلق کے حوالے سے تم سبھی ایک جیسے ہو، اگرچہ تم آزاد خود مختار ہو اور وہ لونڈی کسی کی ملکیت میں ہے، اس کا کوئی اختیار نہیں ہے، لیکن اصلیت کے اعتبار سے، انسان ہونے کے اعتبار سے، اور دوسری چیز اس لونڈی کا مسلمان ہو جانا اسلام لانے کے بعد، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو مرتبہ مقام ہے وہ تم سبھی ایک دوسرے میں سے ہو۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ نہیں کہ یہ آزاد ہے یہ غلام ہے، سمجھے نا؟ اللہ تعالیٰ کو دیکھتا ہے، کیا دیکھتا ہے؟ اعمال کو دیکھتا ہے، دلوں کو دیکھتا ہے۔ اسی ہم سورۃ بقرہ پہلے پڑھ چکے ہیں، بل امۃم مؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم۔ اللہ نے کیا فرمایا کہ مومن لونڈی جو ہے وہ مشرکہ آزاد عورت سے بہتر ہے، اگرچہ تم کو مشرکہ آزاد عورت بہتر لگتی ہے، اپنی خاندانی عورت ہے، حسب و نصب ہے اس کا، اس کا ایک وقار ہے، اس کا ایک سٹیٹس ہے، لیکن یہ لونڈی گری ہوئی چیز ہے۔ لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ خیرن، مومن لونڈی جو ہے وہ آزاد مشرکہ عورت سے بہتر ہے، اور آزاد مشرکہ عورت فرض کرو کوئی عام مشرکہ بھی نہ ہو، فرض کرو کوئی بہت بڑی یعنی خاندانی عورت ہو، کوئی بڑی بہت بڑے کسی منصب عہدے پر ہو، اگر وہ شرک کفر پر ہے، اس کی نسبت جو لونڈی ہے، جو مسلمان لونڈی ہے، وہ اس سے کہیں بہتر ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں اصل معیار جو ہے وہ ایمان تقوی کا ہے، غلامی آزادی کا، اس طرح کی چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاں نہیں ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ جب مومن لونڈیوں سے نکاح کرنے کی اجازت دی تو جو لوگوں کے ہاں لونڈیوں کے بارے میں تصور پایا جاتا ہے کہ گھٹیا چیز ہے، گری ہوئی چیز ہے، تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو وہ ازالہ کرنے کے لیے کیا فرمایا، بعضکم من بعض، کہ تم سبھی ایک دوسرے جیسے ہو، سبھی انسان ہو، آدم سے ہو، پہلی چیز، اور اگر وہ مومن ہے تو تم بھی مسلمان ہو، وہ بھی مسلمان ہے، تو اس لحاظ سے تم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں۔ اگر غلامی اور آزادی کا معاملہ ہے تو اللہ تعالیٰ کے ہے اس چیز کا کوئی معیار نہیں۔
فن کی خوہن بھی اذن اہل ہن. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے لونڈیوں سے نکاح کرنے کا طریقہ دیا کہ لونڈیوں سے نکاح کرنے کا طریقہ کیا ہے. آزاد عورت سے آپ نے نکاح کرنا ہو تو کیا کرتے ہیں؟ اس کے گھر والوں سے, اس کے ولی سے بات چیت کرتے ہیں, اس کے باپ سے, اس کا جو ولی ہے, بھائی ہے, جو بھی ہے, اس سے بات چیت کرتے ہیں. اور اس طریقے سے آپ کا آزاد عورت سے نکاح ہوتا ہے. اب لونڈی اس کا ولی کون ہے؟ اس کا ولی اس کا آقا ہے, اس کا باپ فرض کرو اگر ہو بھی, اگر اس کا بھائی ہو بھی تب بھی وہ اس کا ولی نہیں ہے. فرض کرو اس کا باپ آزاد مرد ہے, آزاد مرد ہے اس کا باپ, غلام نہیں ہے. اگر تو غلام ہے تو پھر تو ہم کہیں گے وہ خود ہی غلام ہے. فرض کیا جائے اگر وہ اس کا باپ آزاد ہو, اور فرض یہ بھی کیا جائے کہ وہ مسلمان بھی ہو, یعنی پہلے کافر تھا پھر مسلمان ہو گیا, اور اس کی بیٹی جو ہے وہ کسی کی لونڈی ہے, کسی کی غلامی ہے, تب بھی اس لونڈی کا آزاد مسلمان باپ جو ہے اس کا سرپرست اس کا ولی نہیں ہوگا, کیونکہ یہ لونڈی کسی کی ملکیت میں ہے. اور علماء بلکہ کہتے ہیں کہ ملکیت کا جو سرپرستی ہے وہ ولی کی سرپرستی سے زیادہ طاقتور ہے. آقا کی سرپرستی جو ملکیت کی سرپرستی ہے وہ ولی جو باپ کی سرپرستی ہے اس سے کہیں بڑھ کر ہے, کہ باپ جو ہے وہ صرف اس کا تعلق اس کے لحاظ اس کے ساتھ ایک بیٹی ہونے کے لحاظ سے, باپ بیٹی کے اعتبار سے, لیکن یہاں پر باقاعدہ ملکیت کے اعتبار سے اس کا مالک ہے. تو علماء کہتے ہیں کہ ملکیت کی جو سرپرستی ہے, آقا کی سرپرستی, وہ باپ کی ولی کی سرپرستی سے زیادہ بڑھ کر ہے, زیادہ قوی ہے. اس لیے لونڈی کا جو سرپرست ہے اس کا آقا ہے. تو یہاں فرمایا کہ فن کی خوہن, پس ان سے نکاح کرو تم, بے اذن اہلہن, ان کے گھر والوں یعنی ان کے آقاؤں سے, ان کی اجازت کے ساتھ, آقا سے اجازت لو, ان سے بات چیت کرو اور پھر ان سے نکاح کرو. اچھا, ایک چیز, پہلی چیز کہ آقا کے ذریعے نکاح ہوگا, لونڈی سے براہ راست نکاح کی اجازت نہیں. اور یہاں پر بھی ہمیں اس بات کی طرف اشارہ مل رہا ہے کہ عورت خود اپنا نکاح نہیں کر سکتی. ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ عورت کے لیے سرپرست کا ہونا, ولی کا ہونا ضروری ہے. قرآن کریم کی آیات بھی ایک سے زیادہ اس چیز کی دلیلیں ہیں, اور احادیث بالکل واضح ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا, لا نکاح الا بولی, کہ ولی کے بغیر نکاح نہیں ہے. اور دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا کہ زانی عورت ہے جو خود اپنا نکاح کرتی ہے, زانی جو خود اپنے آپ کو پیش کرتی ہے لوگوں کے سامنے, لیکن آزاد عورت اس کا نکاح ولی کے بغیر نہیں ہے. تو ہمارے ملکوں میں بعض اوقات جو فتوے چلتے ہیں کہ ولی کی ضرورت نہیں ہے, کہ جس باپ نے بچی کو 20-25 سال تک پالا ہے, پیدا کیا, اس کی ساری کیا, اس کا کوئی حق نہیں, بچی جہاں پر جو مرضی جا کے کرے, یہ سراسر دین کے خلاف ہے, اور بلکہ دین کے مقاصد کے بھی سراسر خلاف ہے. تو اس لیے اللہ نے ولی کی سرپرستی لازمی رکھی ہے, اس کو شرط قرار دیا نکاح کے اندر. اور یہاں پر لونڈی ہونے کے باوجود بھی اس کے آقا کی اجازت ضروری قرار دی. تو ماتے فن کے ہو نبی نہ ان کے گھر والوں یعنی ان کے آقاؤں کی اجازت سے ان سے نکاح کرو, وآتو ہن اجورہن, اور دو ان کو ان کے حق مہر. اور حق مہر کا بھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے اس کی اہمیت کا بھی, کہ یہ بھی کس قدر اہم چیز ہے. آزاد عورتوں کے بارے میں ہم جس طرح بار بار پڑھتے چلے آئے ہیں کہ کس قدر تاکیدیں آئی ہیں کہ ان کو دینا لازمی ہے, اور بلکہ سب سے وہ زیادہ حقدار چیز جو دینا چاہیے انسان کو وہ حق مہر ہے. اور دے دیا ہے, اگر مقرر کر دیا ہے, تو اس میں کچھ واپس لینے کی اجازت نہیں ہے, الا یہ کہ بیوی خود چھوڑ دے. یہاں پر بھی لونڈی کے حوالے سے بھی آتو ہن اجورہ ہن, دو ان کو ان کے حق مہر. اسے پتہ چلتا ہے کہ حق مہر کی بھی نکاح میں کس قدر اہمیت ہے. لیکن یہاں پر آتو ہن, دو ان کو, ان لونڈیوں کو, لفظ کیا ہے, ان لونڈیوں کو دو ان کے حق مہر. لیکن ہم شرعی طور پر دیکھتے ہیں کہ غلام یا لونڈی کسی طرح کی ملکیت نہیں رکھتے, کوئی بھی مال, کسی طرح کی چیز اس کے مالک وہ نہیں ہو سکتے. ان کے پاس اگر کوئی مال ہے بھی تو ان کا مال ان کے آقا کا مال ہوگا, جس طرح کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ جو کوئی اپنے غلام کو بیچے اور اس غلام کے پاس کوئی مال ہو تو وہ مال کس کا ہے؟ اس بیچنے والے آقا کا ہے, اس بیچنے والے آقا کا ہے, جو آقا اس کو بیچ رہا ہے, اپنے غلام کو کسی اور کو بیچ رہا ہے. فرض کرو آپ دوسرے آدمی سے غلام خریدتے ہیں, اب اس غلام کے پاس کوئی مال ہے, یا لونڈی خریدتے ہیں, اس لونڈی کا کوئی زیور ہے, فرض کریے کوئی زیورات اس نے پہنے ہوئے ہیں,
یا اس کے کوئی کپڑے وغیرہ ہیں، کوئی یعنی کہ اس طرح کے فینسی قسم کے کپڑے ہوتے ہیں، کوئی قیمتی چیزیں اس کے پاس، تو یہ قیمتی چیزوں کا حقدار کون ہے؟ اس کا بیچنے والا مالک، وہ چاہے تو ساری چیزیں خود رکھ لے، آپ کو کچھ اس میں نہ دے، اللہ یہ کہ اگر آپ شرط رکھ لیں اپنے ایگریمنٹ میں، شرط رکھے بھی میں تم سے غلام یا لونڈی خریدتا ہوں اور جو کچھ اس کے پاس ہے وہ بھی میں خریدتا ہوں، وہ بھی ساتھ اس کا بھی ایگریمنٹ کرتے ہیں ساتھ ہی، ہاں پھر آپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کا جو پاس چیزیں ہیں، لونڈی کا زیور ہے، غلام کے پاس فرض کرو کوئی چیز ہے، مال ہے، اس کا آپ ایگریمنٹ میں اس کی چیز وہ اس کی شرط نہیں رکھتے، تو پھر شرعی طور پر اس کا حقدار اس کا بیچنے والا مالک ہے۔ اس کا معنی کیا ہوا کہ غلام یا لونڈی کسی طرح کی ملکیت رکھنے کے مجاز نہیں ہے، کوئی بھی ان کے پاس مال شرعی طور پر نہیں ہوتا، اگرچہ مال بعض اوقات ان کو دیا جاتا ہے لیکن اس کے حق مالک نہیں ہوتے، وہ اس کے مالک نہیں ہوتے، اس کے مالک اس کا آقا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر بھی جو فرمایا تو ہن نہ اجورہ، ان کو دو، ان کو ان کے حق مہر، یعنی ان لونڈیوں کے حق مہر دو، لیکن دینا کن کو ہے؟ ان کے آقا کو، یعنی چاہے آپ لونڈی کو بھی دے دیں گے، لونڈی کے پاس رہے گا لیکن ملکیت اس پر آقا کی ہوگی، چاہے آپ یعنی لونڈی کو دے دے، بعض اوقات ممکن ہے آقا ہی کو دے، لونڈی کو نہ دے، اور بعض اوقات اگر لونڈی کو بھی فرض کرے آپ دے دیں، حوالے کر دیں مال، اس کا حق مہر، تو تب بھی وہ حق مہر جو ہے اس کی ملکیت اس کی آقا کی اس پر ہوگی، نہ کہ لونڈی کی ہوگی۔ وہاں تو ہن اجورہن، دوسری پہلی چیز کیا کہ نکاح کری کہا کہ ان کے آقاؤں سے اجازت کے ساتھ، دوسرا ان کے حق مہر دینا بالمعروف دستور کے مطابق اچھے طریقے سے جو یعنی کہ دستور ہو، محصنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان، ان لونڈیوں سے نکاح کرتے ہوئے، نہ کہ زنا کرتے ہوئے اور نہ چھپے کے یار بناتے ہوئے۔ بعض اوقات مال دے کر آدمی اس طرح کے کام بھی کرتا ہے، زنا کرتا ہے اور چھپے طور پر یاریاں لگا دیتا ہے کہ جس سے یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سے نکاح کرتے ہوئے، ان لونڈی اس لونڈی کو نکاح میں لاتے ہوئے، اور نکاح کے جو مقاصد ہیں اس میں، اس کے تحت یہاں پر ایک علماء نے اور بھی لونڈیوں کے حوالے سے ذکر کیا کہ تاکہ وہ لونڈیاں نکاح میں آ جائیں، بدکاری زنا نہ کریں اور نہ خفیہ چھپے یار بنائیں، لونڈیاں تاکہ نکاح میں آ کر وہ بدکاری زنا سے بچ جائیں، بدکاری زنا کے اور خفیہ چھپے یار بنانے کے ان چیزوں سے ان کے بچ جائیں اور نکاح میں آ جائیں۔ اب لونڈی کے حوالے سے نکاح کے لیے خاص طور پر آنے کا یہ حکم کیوں دیا؟ کیونکہ عربوں کے ہاں آزاد عورت کا زنا کرنا بہت بڑی بات سمجھی جاتی تھی، حتیٰ کہ ابو سفیان کی بیوی جو ہے ہند بنت عتبہ، جب اس نے اسلام قبول کیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بیعت لی، آپ مردوں سے بیعت لیتے تھے اور عورتوں سے بیعت لیتے تھے، مردوں سے بیعت لیتے تھے ان کے ہاتھ رکھ کر، لیکن عورتوں سے صرف زبانی۔ ہمارے ہاں جو پیر ماشاءاللہ وہ عورتوں کے ساتھ کرتے ہیں سارے، ان کے جسموں پر ہاتھ پھیرنا اور یہ ساری چیزیں بدماشی ہے، بدکاری ہے، شیطانی کام ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑا بھی نہیں، کچھ نہ کپڑا بھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی غیر محرم عورت کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا، حالانکہ آپ مومنوں کے باپ ہیں، مومنوں کے باپ ہیں، مرد ہو یا عورت ہو، سبھی مومنوں کے آپ باپ ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ نے کسی غیر محرم عورت کو ٹچ نہیں کیا، ہاتھ نہیں لگایا۔ تو بات کر رہے تھے کہ آپ نے جب ہند بنت عتبہ سے بیعت لی اسلام کی، تو اس بیعت میں جس طرح سورۃ مجادلہ کی آخری آیت میں ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ یعنی کہ اپنے صورت ممتحنہ کی آخریات میں، اس میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ان سے جب یعنی کہ بیعت لو کس چیز کی، کہ چوری نہ کریں، زنا نہ کریں، اس طرح، تو جب زنا کا بات آئی تو اس نے کہا کہ اب تزن الحرہ، کہنے لگی کیا آزاد عورت بھی زنا کرتی ہے؟ یعنی بڑی تعجب ہوا اس کو کہ آپ مجھ سے زنا نہ کرنے کی بیعت لے رہے ہو، تو کیا آزاد عورت بھی زنا کرتی ہے؟ یعنی عربوں کے ہاں زنا کا معاملہ صرف لونڈیوں کے ہاں تھا، کیونکہ ایسی گھنونی چیز، گری ہوئی چیز آزاد عورت ممکن نہیں تھا کہ کرے۔ تو کہنے کا مقصد کہ اور لونڈیوں کے ہاں چونکہ اس کی حیثیت معاشرے کے اندر جو ہوتی ہے، تو اس لیے اس کے لیے زنا کرنا، اس طرح کی چیزیں کرنا اس کے لیے معمولی چیز ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ تاکہ وہ محسنات، شادی شدہ ہو کے اپنے آپ کو محفوظ کر لیں، غیر مسافحات، زنا بدکاری نہ کریں، بھلا متخذات اخدان، اور نہ ہی خفیہ چھپے یار بنائیں، اور اس چیز سے کیا ہو کہ معاشرہ محفوظ ہو جائے، معاشرہ بدکاری بے حیائی سے بچ جائے، اگرچہ لونڈی ہے لیکن معاشرے کے اندر لونڈیاں اس بدکاری بے حیائی پڑی ہوں تو ظاہر بات اس کا کوئی شک نہیں، اس بدکاری بے حیائی کا اثر جو ہے پورے معاشرے پر پڑتا ہے، تو اس لیے تاکہ معاشرہ جو ہے، ماحول جو ہے، وہ اس بدکاری بے حیائی سے بچ جائے۔ فَإِذَا أُحْسِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ،
یہاں تک نکاح کی بات مکمل کر لی، اس کے بعد اب مزید ان لونیوں کے بارے میں کیا احکامات ہیں. فائدہ، پس جب احسننا وہ شادی شدہ ہو جائیں، نکاح میں آ جائے، اور جیسا میں بتایا کہ نکاح احسن احسن کے جو معنی ہے اس میں ایک نکاح میں آنا، شادی شدہ ہو جانا. اب وہ اگر وہ شادی شدہ ہو جاتی ہیں، نکاح میں آ جاتی ہیں، فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی، نکاح میں آنے کے بعد بھی وہ کوئی بدکاری، بے حیائی، زنا کرتی ہیں، فَإِنْ أَتَيْنَ، پس وہ آتی ہیں، بِفَاحِشَةٍ، کوئی زنا کو، بدکاری کو، فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْسَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ، اب اس لونڈی کو کیا سزا ہے؟ کسی لونڈی نے زنا کر لیا تو اس لونڈی کی سزا کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں فَعَلَيْهِنَّ، پس ان پر سزا ہے، نصف، آدھی، ما جو، علی المحصناتی، آزاد عورتوں پر ہے، من العذاب، سزا، جو آزاد عورتوں کی سزا ہے اس سے آدھی سزا اس لونڈی کی ہوگی. اب آزاد عورتوں کی کیا سزا ہے؟ 100 کوڑا ہے. آزاد عورتوں کی سزا 100 کوڑا ہے اگر وہ غیر شادی شدہ ہے، اور 1 سال کے لیے اس کو ملک بدر شہر بد کیا جانا ہے. اگرچہ علماء کہتے ہیں کہ یہ حکم ملک بدر کرنے کا عورت کے لیے نہیں ہے، کیونکہ یہ حکم تو اس لیے ہے تاکہ شخص جو ہے، آدمی جو ہے، اس ماحول سے نکل جائے جہاں پر وہ بدکاری کر رہا ہے. اگر عورت کو اس کے گھر سے نکالا جائے گا تو ممکن ہے کہ اور زیادہ اس کو بدکاری کے اس طرح کے معاملات اس کے لیے کھل جائیں. تو اس لیے عورتوں کے لیے ملک بدر کرنے کی سزا نہیں ہے، بلکہ اس کو سزا صرف 100 کوڑوں کی ہے. اور اگر شادی شدہ ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ اس کو سنسار کرنے کی. اب چونکہ سنسار کرنے کی سزا آدھی نہیں ہو سکتی، سنسار کرنا کا تو اس کو جب مرنے تک اس کو پتھر مارنا ہے، اب یہ چیز آدھی ہونا ممکن نہیں ہے. اس لیے پھر آدھی کیسے ہوگی؟ کہ جو 100 کوڑے ہیں اس میں سے 50 کوڑے اس لونڈی کو مارے جائیں گے، کہ جو شادی شدہ، نکاح، یعنی کہ نکاح میں آ جانے کے بعد، شادی شدہ ہو جانے کے بعد پھر بھی وہ زنا بدکاری کرتی ہے. یہ تو اس لونڈی کی سزا ہے جو شادی شدہ ہے. اور جو شادی شدہ لونڈی نہیں ہے، جس لونڈی کی شادی نکاح نہیں ہوا، اس کی کیا سزا ہے؟ شرعی طور پر اس کی کوئی سزا حد نہیں ہے، اس کی کوئی حد نہیں ہے، سزا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں سے کسی کی لونڈی زنا کرتی ہے تو اس پر حد قائم کری، یعنی اس کو مارے، اس کو خود ہی، اس کا آقا ہی جو ہے اس کو مار پیٹ کرے، یعنی کوئی کوڑوں کی شکل میں، کوئی ڈنڈے کی شکل میں، اس طریقے سے اس کو مار پیٹ کرے. اگر پھر زنا کرتی ہے تو پھر بھی اس کو مار پیٹ کرے. تیسری بار میں پھر بھی زنا کرتی، پھر بھی مار پیٹ کرے. اگر تیسری بار کے بعد پھر بھی آپ میں کہ زنا کرتی ہے تو پھر اس کو اپنے پاس نہ رکھے، پھر اس کو بیچ دے، چاہے وہ کسی رسی کے بدلے میں اس کو بیچنا پڑے، یعنی کسی معمولی قیمت پر اس کو بیچنا پڑے، تو اس سے جان چھڑائے. تو اس میں کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر، یعنی کہ اس لونڈی کے اوپر حد قائم کرنے کا باقاعدہ قاضی جج کے ذریعے حکم نہیں دیا، بلکہ خود آقا کو کہا کہ تم اس پر حد لگاؤ، یعنی اس کی مار پیٹ کرو. اس لیے جو لونڈی شادی شدہ نہیں ہے، جس کا کسی سے نکاح نہیں ہوا، اس کی سزا جو ہے وہ شرعی طور پر کوئی حد مقرر نہیں ہے. وہ آقا کو ہے کہ اس کو مار پٹائی کرے، اس کی ملامت کرے. لیکن اگر نکاح میں آ جاتی ہے، شادی شدہ ہو جاتی ہے، تو اس کی پھر سزا یہ ہے فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، پس اگر وہ شادی شدہ ہو جاتی ہیں، فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، اور شادی شدہ ہونے کے بعد باوجود بھی وہ بدکاری زنا کرتی ہیں، فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ، پس ان پر آدھی سزا ہے، آدھی حد ہے، آدھی سزا ہے جو آزاد عورتوں کی ہے، یعنی 50 کوڑے اس لونڈی کی سزا ہوگی. ذلک لمن خشی الطعنت منکم، اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس احکام کو بیان کرنے کے بعد مزید شرط بیان کرتا ہے کہ یہ لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت کس کو دی جا رہی ہے، یہ لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت کس کے لیے ہے. ذلک، یہ چیز، یعنی یہ اجازت، یہ رخصت جو دی گئی ہے لونڈی سے نکاح کرنے کی، یا یہ حکم جو دیا گیا ہے لونڈی سے نکاح کرنے کا، کس کے لیے ہے؟ لمن خشی الطعنت منکم، جو تم میں سے ڈر رکھتا ہو، جس کو ڈر ہو اپنے اوپر مشقت کا. مشقت کے معنی کہ اگر وہ شادی نہیں کرتا، نکاح نہیں کرتا، تو کوئی بدکاری بے حیائی کر لے گا، بدکاری بے حیائی کر جا پڑے گا. تو اللہ ماتے کہ یہ حکم اس کے لیے ہے. اب یہاں پر دیکھا جائے اور مزید آگے پہ فرمایا وَأَنْتَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور یہ کہ تم صبر کرو تو زیادہ بہتر ہے. کیا معنی صبر کرو تو زیادہ بہتر ہے؟ کہ لونڈیوں سے نکاح نہ کرو، لونڈیوں سے نکاح نہ کرو، اور یعنی کہ اپنے آپ پر صبر کر کے کنٹرول کر لو تو زیادہ بہتر ہے. اچھا، اب یہاں پر ہم تھوڑا تصور لیتے ہیں کہ اگر لونڈی سے، یعنی کہ آزاد عورت کی سے نکاح کرنے کا آپ کے پاس حق مہر نہیں، جس طرح کی آیت کے شروع میں ہے، تو پھر اللہ نے اجازت دی ہے کہ تم کسی لونڈی سے نکاح کر سکتے ہو.
اس کا معنی کیا ہے؟ بعض علماء نے تو اس آیت کے اس انداز کو کیا سمجھا ہے کہ صرف لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت اسی وقت ہے جب آدمی کے پاس آزاد عورت سے نکاح کرنے کی طاقت نہ ہو، جب آزاد عورت سے نکاح کرنے کی مالی طاقت نہ ہو تو صرف اسی حالت میں لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت اس کے بغیر نہیں ہے۔ لیکن بعض علماء جس طرح امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے اور یہی قول صحیح ہے کہ اس میں یہ شرط نہیں ہے، صرف اللہ تعالیٰ نے ایک ان کے ترغیب دلائی ہے۔ اصل یہ ہے کہ مومن آزاد عورتوں سے شادیاں کرو، ان سے نکاح کرو، لیکن اگر تم ان سے نکاح نہیں کر سکتے تو پھر جو ہے وہ رستہ دیا ہے لونڈیوں سے نکاح کرنے کا، تو شرط نہیں ہے۔ شرط نہ ہونے کا معنی کہ اگر کوئی آدمی فرض کرو کسی آزاد مسلمان عورت سے نکاح کر بھی سکتا ہے لیکن پھر بھی کسی لونڈی سے نکاح کرے تو ہم نہیں کہیں گے کہ اس کا نکاح باطل ہے، یعنی اس اختلاف کا نتیجہ یہ ہے کہ اگر ہم یہ کہیں گے کہ شرط ہے کہ مالی طاقت نہ ہو کسی آزاد عورت سے شادی کرنے کی پھر لونڈی سے نکاح کرنے کی اجازت ہے، یہ شرط اس وقت یعنی شرط ہے، پھر ہم کہیں گے کہ اگر مالی طاقت ہونے کے باوجود بھی کسی لونڈی سے نکاح کر لیا تو اس کا نکاح صحیح نہیں ہے، لیکن ہم کہیں گے شرعی طور پر یہ شرط نہیں ہے۔ قرآن نے صرف ایک چیز کا بیان کیا کہ اصل یہ ہے کہ کسی آزاد مسلمان عورتوں سے نکاح کیا جائے، اگر ان سے نکاح کرنے کی طاقت نہ ہو تو پھر تم لونڈیوں سے نکاح کر سکتے ہو، یعنی لیکن شرط نہیں ہے، شرط کی شکل نہیں ہے۔ تو اچھا اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی یہ کہے بھی کسی کو اگر ڈر ہو اپنے اوپر بدکاری بے حیائی کا تو اس کا اور بھی رستہ ہے، وہ کیا ہے کہ ویسے کوئی لونڈی خرید لے، لونڈی خرید لے، آزاد عورت سے نکاح کرنے کی طاقت نہیں ہے، اتنا حق مہر اس کے پاس دینے کا نہیں ہے، اتنا مال نہیں ہے کہ جو اس کا حق مہر دے سکے، لیکن لونڈی ممکن ہے خریدنے میں اس کو سستی مل جائے۔ نفرض کرو آزاد عورت کا حق مہر 10,000 ہے اور لونڈی اس کو 5,000 میں قیمتا مل جاتی ہے، اور لونڈی کا حق مہر اگر لونڈی سے نکاح کرتا ہے تو حق مہر اس کو 1,000 دینا پڑتا ہے، 2,000 دینا پڑتا ہے۔ تو یہاں پر ہمارے پاس تین چیزیں ہیں، آزاد عورت کا حق مہر جو 10,000 ہے، لونڈی کی قیمت جو لونڈی اس خرید سکتا ہے اس کی 5,000 ہے، اور لونڈی سے نکاح کرنا کہ جس میں حق مہر سو صرف 1,000-2,000 دے کر ہی اس کو کام چل جائے گا۔ تو اس میں کیا ہے کہ آزاد عورت کا وہ حق مہر تو نہیں دے سکتا، اتنی طاقت نہیں 10,000 دینے کی، لیکن 5,000 سے کوئی لونڈی خرید سکتا ہے، اس کا معنی کہ لونڈی خرید کر پھر وہ اس کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کر سکتا ہے، نکاح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لونڈی خرید کر جس طرح ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ لونڈی جس طرح ہی آپ کی ملکیت میں آئی آپ کو اس کے ساتھ ازدواجی تعلقات قائم کرنے کا، یہ چیزیں کرنے کا آپ کا پورا حق ہے، تو تب بھی وہ اس کو جو ڈر تھا بدکاری بے حیائی پڑھنے کا وہ چیز ختم ہو گئی کہ لونڈی اس کے پاس ہے، وہ اپنی شہوت وہاں پوری کر سکتا ہے اس کے ساتھ۔ لیکن یہاں پر بھی کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ لونڈی خرید تو لے، اگرچہ لونڈی کی قیمت جو ہے وہ آزاد عورت کے حق مہر سے کم ہے، لیکن خریدنے کے بعد اس لونڈی کے ذمہ داریاں اس کے اوپر جو آئیں گی کہ اس لونڈی کے نان نفقہ، اس کے اخراجات رہنے سہنے کے، فرض کر لونڈی حاملہ ہو جاتی ہے بچہ پیدا کر دیتی پھر کیا ہوگا، بچہ اسی کا ہوگا، اس بچے کے بھی نان نفقہ سارے اخراجات، سمجھے نا، اور بلکہ مزید یہ بھی کہ جب یہ فوت ہو جائے گا تو لونڈی اس سے آزاد ہو جائے گی۔ تو کہنے کا مقصد کہ لونڈی کا خریدنا جو ہے بعض اوقات وہ لونڈی سے نکاح کرنے سے زیادہ مشکل ہے، اگرچہ قیمت اس کی کم بھی ہو، پھر بھی لونڈی کا خریدنا جو ہے اس کو ملکیت میں رکھنا جو ہے اس کی ذمہ داریاں زیادہ ہیں، اخراجات ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں۔ تو آدمی کہتا ہے کہ میرے پاس اتنی طاقت نہیں کہ میں کسی کے اخراجات پورے کروں، لونڈی کے یا اس کے اگر جو اس سے اولاد پیدا ہوتی ہے ان کے اخراجات پورا کروں، میں صرف اپنی پوری کرنا چاہتا ہوں شہوت، تو اس کے لیے کسی لونڈی سے شادی کر لوں، وہ لونڈی کسی کے ملکیت میں رہے، نہ نفقہ سارا وہی دے گا جو اس کا آقا ہے، کیونکہ نہ جس سے نکاح کیا ہے جس لونڈی سے اس کے اخراجات، اس کی ساری ذمہ داریاں اس کے آقا پر ہی رہیں گی، اس آدمی کے ساتھ جس سے اس سے نکاح کیا صرف تعلق وہ ازدواجی تعلق ہے، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں، جو اس سے اولاد بھی پیدا ہوگی وہ بھی اسی آقا کی ہوگی، اسی کی ملکیت ہوگی، اس کے ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، کوئی اس کی ذمہ داری نہیں۔ تو بعض اوقات ہوتا ہے کوئی آدمی اس طرح کا کہ چاہتا ہے کہ میرے اوپر کوئی ذمہ داری نہ آئے، اس لیے میرے لیے لونڈی سے نکاح کرنا آسان ہے۔ تو ہم نہیں کہہ سکتے بھی تم لونڈی سے نکاح نہیں کر سکتے جب تک تمہارے پاس یعنی کہ آزاد عورت سے ان کو اس کو حق مہر دینے کی طاقت نہ ہو یا لونڈی خریدنے کی طاقت نہ ہو۔ جب اسلام نے ایک رستہ دیا ہے تو ہم اس کو اس کے لیے بند نہیں کر سکتے، لیکن اتنا ضرور ہے
کہ چونکہ اس میں ایک یعنی کہ کمتری کی بات ہے اور جو اولاد پیدا ہوگی اس کی نہیں ہوگی، اس لیے اسلام نے فرمایا، اللہ نے فرمایا کہ ذالک لمن خشی الانت منکم، یہ حکم اس کے لیے ہے جو جس کو اپنے اوپر مشقت کا ڈر ہو، یعنی بدکاری بے حیائی پڑھنے کا ڈر ہو، وان تصبروا خیر لکم، اور یہ کہ تم صبر کر لو تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے، یعنی لونڈیوں سے نکاح نہ کرو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ کس لیے بہتر ہے؟ کہ لونڈی سے نکاح کی وجہ سے جو انسان کے اندر وہ ایک یعنی گھٹیا پن آتا ہے، اولاد اس کی نہیں ہوتی، اس کے اولاد آقا کے غلام بن جاتی ہے، یہ چیزیں آتی ہیں، اس لیے اگر تم صبر کر سکو نہ لونڈی سے نکاح کرو تو زیادہ بہتر افضل ہے، لیکن نکاح کرنے کی اجازت ہے۔ اور خیر النقل یہ لفظ ہی ہم کو بات بات کی اجازت دیتا ہے کہ اللہ نے منع نہیں کیا، صرف ایک بہتر راستہ بتایا ہے، لیکن اگر کوئی انسان کہے کہ میں یہ چیز کرنا چاہتا ہوں تو ہم اس کو منع نہیں کر سکتے۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ خوب بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے، کہ جس میں اللہ کے رحم اور اس کی بخشش ہی کا یہ سارا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو مختلف متبادل رستے دیے ہیں۔ ایک رستہ وہ اختیار نہیں کر سکتا انسان، مشکل ہے اس کے لیے اس پر چلنا، اس کو کہا بھی تم ٹھیک ہے اس پر نہیں چل سکتے، تمہارے لیے دوسرا رستہ ہے، دوسرے رستے پر بھی نہیں چل سکتا، اس کے لیے تیسرا رستہ دیا۔ تو یہ اسلام کی آسانیاں ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہیں۔ تو فرمایا واللہ غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ خوب بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔